إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. दुआ यस्तशीर की क़िरात की जा रही है, जिस दुआ के बारे में रिवायत में है कि अगर कोई शख्स हत्ता गुनाह कबीरा का भी मुर्तकिब हो चुका हो लेकिन मरने से पहले इस दुआ को पढ़े, तो चाहे दिन में पढ़े या रात में, उसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से ये तौफ़ीक़ नसीब होगी कि अल्लाह उसे अपने दामन बख्शिश में ले लेगा। गुनाहों की मग़फ़िरत की नीयत से मिलकर सलवात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन अल मुदब्बिरु बिला वज़ीर वला ख़ल्क़िन मिन इबादिही यस्तशीर अल अव्वलु ग़ैरु मौसूफ़ वल बाक़ी बअद फ़नाइल ख़ल्क़ अल अज़ीमुर रुबूबिय्या नूरुस समावाति वल अर्ज़ीन व फ़ातिरुहुमा व मुब्तदिउहुमा बिग़ैरि इमदिन ख़लक़हुमा व फ़तक़हुमा फ़तक़ा फ़क़ामतिस समावातु ताइआतिन बिअम्रिहि वस्तक़र्रतिल अर्ज़ूना बिअवतादिहा फ़ौक़ल मा थुम्मा अला रब्बुना फिस समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा फ़अना अशहदु बिअन्नका अंतल्लाह ला राफ़िअ लिमा वज़अत वला वाज़िअ लिमा रफ़अत वला मुइज़्ज़ लिमन अज़ललत वला मुज़िल्ल लिमन अअज़ज़त वला मानिअ लिमा अअतयत वला मुअतिय लिमा मनअत व अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत कुन्त इज़ लम तकुन समाअन मबनिय्या वला अर्ज़ुन मदहिय्या वला शम्सुन मुज़िय्या वला लैलुन मुज़लिम वला नहारुन मुज़ीअ वला बहरुन लुज्जी वला जबलुन रास वला नजमुन सार वला क़मरुन मुनीर वला रिहुन तहुब वला सहाबुन यस्कुब वला बर्क़ुन यल्मअ वला रअदुन युसब्बिह वला रूहुन तनफ़्फ़स वला ताइरुन यतीर वला नारुन ततवक़्क़द वला माउन यत्तरिद कुन्त क़ब्ला कुल्लि शै वकव्वन्त कुल्ल शै वक़दरत अला कुल्लि शै वब्तदअत कुल्ल शै वअग़नयत वअफ़क़रत वअमत्त वअह्ययत वअضحكت وأبكيت وعلى العرش استويت فتباركت يا الله وتعاليت أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق المعين أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك عتيد وجارك عزيز وبأسك شديد ومكرك مكيد أنت يا ربي موضع كل شكوى وحاضر كل ملا وشاهد كل نجوى منتهى كل حاجة مفرج كل حزن غنى كل مسكين حسن كل حارق أمان كل خائف حرز الضعفاء كنز الفقراء وفرج الغماء معين الصالحين ذلك الله ربنا لا إله إلا هو تكفي من عبادك من توكل عليك وأنت جار من لاذ بك
وتضرع إليك، عصمة من اعتصم بك، ناصر من انتصر بك، تغفر الذنوب لمن استغفرك، جبار الجبابرة، عظيم العظماء، كبير الكبرى، سيد السادات، مولى الموالي، صريخ المستصرخين، منفس عن المكروبين، مجيب دعوة المضطرين، أسمع السامعين، أبصر الناظرين، أحكم الحاكمين، أسرع الحاسبين، أرحم الراحمين، خير الغافرين، قاضي حوائج المؤمنين، مغيث الصالحين. أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، وأنت المالك وأنا المملوك، وأنت الرب وأنا العبد، وأنت الرازق وأنا المرزوق، وأنت المعطي وأنا السائل، وأنت الجواد وأنا البخيل، وأنت القوي وأنا الضعيف، وأنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغني وأنا الفقير، وأنت السيد وأنا العبد، وأنت الغافر وأنا المسيء، وأنت العالم وأنا الجاهل، وأنت الحليم وأنا العجول، وأنت الرحمن وأنا المرحوم، وأنت المعافي وأنا المبتلى، وأنت المجيب وأنا المضطر. وأنا أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت المعطي عبادك بلا سؤال. وأشهد بأنك أنت الله الواحد الأحد المتفرد الصمد الفرد، وإليك المصير. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. واغفر لي ذنوبي واستر علي واستر علي عيوبي، وافتح لي من لدنك رحمة ورزقا واسعا يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. शब शहादत इमाम बाबुल हवाइद मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम है। चंद फ़िक्रे मौला की खिदमत में दुआओं की कबूलियत के लिए हाजात की बराबरी। हारून रशीद ने मौला मूसी काज़िम को सिंधी बिन शाही के क़ैद खाने में मुंतकिल कर दिया था, जहाँ मौला की शहादत हुई। बड़ा ज़ालिम और जाबिर था। उसने मौला को खजूरों में या अंगूर में जहर देकर शहीद किया। मौला ने फरमाया था कि मुझे इस ग़िज़ा का हाल मालूम है, लेकिन क़ज़ा इलाही यही है। ये कहकर मौला ने एक दाना पहले एक जानवर के सामने डाला, जिसे खाते ही वो मर गया। अल्लाहु अकबर। मौला ने कहा, इस जहर का असर मुझ पर 3 दिन बाद होगा, मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊँगा। मुसैयब बिन ज़ैद का बयान है कि जैसे मौला ने कहा था वैसे ही हुआ। जहर की शिद्दत से मौला तड़पते रहे। सिंधी बिन शाहिक ने दरबारी उलमा को बुलाकर कहा, तुम गवाह रहना, इन्हें जहर नहीं दिया गया, तभी मौत दुनिया से जा रहे। मौला ने फरमाया, ये दुरूगो है, मुझे जहर दिया जा चुका है, अनकरीब मैं दुनिया से चला जाऊँगा। सिंधी ने कहा कि हम खुद तजहीज़ व तकफ़ीन का अहतमाम करेंगे, लेकिन मौला ने कहा, मुझे तुम में से किसी की ज़रूरत नहीं है, मेरा बेटा अली इब्न मूसा रज़ा मदीना से आएगा। अल्लाहु अकबर। सादात किराम पुरसा कबूल फरमाइएगा। इमाम ने कहा, मैं अपना कफन खुद मदीना से लेकर आया हूँ। मुसैयब का बयान है कि थोड़ी देर न गुजरी थी, दफ़अतन एक जवान को मैंने कैद खाने में देखा, जो बाबा बाबा कहकर इमाम से लिपट रहे थे। दोनों गले लगकर देर तक रोते रहे। सीग़े राज में कुछ बातें हुई। कुछ ही देर में इमाम ने ज़िंदान में दम तोड़ दिया। मौला रज़ा अलैहिस्सलाम ने गुस्ल कफ़न दिया। ज़िंदान ही में मौला की नमाज जनाजा पढ़ाई, फिर तशरीफ़ ले गए। मौला मूसी काज़िम व मज़लूम इमाम है, जिन्हें ज़िंदान ही में कफ़न दिया गया,
جن کا جنازہ زندان ہی میں پڑھا گیا، لیکن میں ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کروں گا کہ مولا زندان ہی میں صحیح کفن تو نصیب ہو گیا، آئے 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 زندان ہی میں صحیح کم از کم جنازہ تو پڑھا گیا۔ آئے وہ حسین جو خاک گھر میں کربلا پہ تڑپتے رہے، ظالموں نے اپنے جنازے تو دفنا دیے تھے لیکن جگر گوشے بصول کا دفنانے والا کوئی نہیں تھا۔ مولا موسیٰ کاظم کی شہادت کا پھر عام اعلان کیا گیا، اور پھر سندھی بن شاہق نے جنازہ حمالوں کے حوالے کر دیا۔ یا اللہ، یہ ملعون آواز دیتے جاتے تھے کہ رافضیوں کے امام کا جنازہ ہے، جسے دیکھنا ہے دیکھ لے۔ پلے بغداد تک جنازہ پہنچا۔ سلیمان کی نظر پڑی، کہتا ہے غضب خدا کا، فرزند رسول کا جنازہ، یہ توہین میں ہرگز برداشت نہیں کر سکوں گا۔ اور اس نے پھر ایک بیش قیمت کفن امام کو دیا اور اہتمام کے ساتھ جنازہ اٹھوایا۔ میں کہوں گا اے غریب بغداد، آخری فقرہ کہتا ہوں، دعا استشیر ہے حاجات کے لیے، آپ اپنے دلوں کو متوجہ کریں۔ کاظمین میں مولا کے حرم آپ کے جنازے کی مولا توہین تو ضرور ہوئی، لیکن ایک اہتمام ہو گیا کہ پھر بہترین کفن بھی دیا گیا اور جنازے کو اہتمام سے دفن بھی کیا گیا۔ مگر ہائے غریب نینوا، بہن موجود تھی، بیٹا موجود تھا، بیٹی بھی موجود تھی، لیکن جنازہ جلتی ریت پر تھا، نہ کوئی کفن دینے والا تھا، نہ کوئی دفن کرنے والا تھا۔ رونے والوں میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، کربلا والے بھی قید میں رہے لیکن سب کی مدت قید تمام ہو گئی، بالآخر رسیاں کھل گئیں، طوق اتر گیا، مگر امام موسیٰ کاظم جسر بغداد پر جنازہ رکھا گیا۔ جب تابوت سے چادر ہٹائی گئی تو ہاتھوں میں ہتھکڑیوں کے نشان، پیروں میں بیڑیاں، زنجیروں میں جکڑا ہوا جنازہ، مولا بے انتہائی اسیری گزر گئی، مولا بے انتہائی اسیری گزر گئی، زندان میں جوانی و پیری گزر گئی۔ یا ابا ابراہیم یا موسیٰ بن جعفر ایہا الکاظم یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ صلوات بر محمد و آل محمد، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔